أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بعض مؤمنين سے ملاقات کا موقع ملا جن میں سے کچھ یہاں بھی نظر آ رہے ہیں تو ایک تو نوے امام اس لیے تقی کہلائے امامون رشید کے محفل شراب محفل موسیقی محفل مکس گیدرنگ وہ سارے کے سارے گناہ جو معمول امام کے اعزاز میں منعقد کیے تھے ہر جگہ امام نے اپنے آپ کو بچایا اس مخصوص اندر سے جو کل رات کی محفلوں میں میں نے پڑھا اور میں نے کیا پڑھا علماء نے کتاب میں لکھا وہ آپ تک پہنچائے اور تقی اس لیے بھی کہلاتے ہیں کہ حرز جواد کا واقعہ شراب کے نشے میں مامون کا امام پر رات کے وقت تلواروں سے حملہ کرنا اور حیرت کے عالم میں صبح کو دیکھنا کہ ایک ہلکا سا نشان بھی امام کے جسم پہ نہیں اور پوچھنا کہ فرزند رسول کیا میں نے شراب کے نشے میں خود ہی یہ تصور کر لیا تھا کہ میں آپ کے اوپر حملہ کر رہا ہوں یا واقعا مجھ سے یہ جسارت ہوئی اور امام کا جواب دینا اور یہ بتانا کہ تو نے پوری شدت کے ساتھ یہ تلوار چلائی لیکن میرے گلے میں یہ جو تعویذ لٹک رہا اس کی برکت سے خدا نے مجھے بچایا اور حرز جواد کے نام سے تمام صاحبان ایمان اپنے اور اپنی اولاد کی حفاظت کے لیے اس وقت سے آج تک اسے استعمال کر رہے ہیں اس لیے بھی یہ تقی کہلائے تقی یعنی جسے اللہ نے بچایا تقی یعنی جو خود بچا خوف خدا سے ان گناہوں سے جو اس معاشرے میں پھیلے تھے اور خاص بات جو آج مجھے بیان کرنا اب دیکھیے یہ تقی کے حوالے سے کتنے واقعات آج بیان ہو سکتے ہیں جو لوگ کل رات کو تھے انہیں پتا کہ کم سے کم 25 منٹ کا بیان فقط تقی کے پہلے معنی کے لیے ہو سکتا لیکن چون آج ہمیں سیرت امام کے تیسرے پہلو کو ذہن میں رکھ کے درس دینا چنانچہ میں اس تفصیل میں نہیں جاتا تیسرا پہلو کیا تیسرا پہلو امام جیسے بردبار امام جیسے حلیم امام جیسے کاذب امام جیسے اس معصوم کی سیرت یہ جو ہر جگہ اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھتا ایک مقام پہ جلال میں آ گئے اور جلال بھی ایسا کہ اپنے سگے اور بوڑھے چچا کو ان کا دامن پکڑ کے ہٹا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ آپ غضب خدا کو دعوت دیتے ہیں یہ امام کی سیرت کا تیسرا پہلو ہے اور یہیں سے ہمارا اصل مقصد شروع ہوگا اور وہ یہ کہ میں نے بار بار یہ تاریخی مسئلہ آپ کے سامنے پیش کیا خصوصیت کے ساتھ جب گزشتہ سالوں میں مراجے کا انتقال ہوا کہ ہم اور آپ بہت جلد پریشان ہو جاتے ہیں اور ہتھیار ڈال دیتے ہیں ایک مرجے کا نام اگر ہمیں صحیح طور پہ پتہ نہ چل رہا ہو اور ہم سوچتے ہیں کہ آخر یہ کیسا دین کہ ہمارے اعمال تک رک جاتے ہیں لیکن مرجعیت تو کوئی مسئلہ نہیں تاریخ بتاتی کہ ہر امام کی شہادت کے بعد اس دور کے شیعوں کے لیے سب سے بڑا مسئلہ یہ رہا کہ ان کے بعد اگلا امام کون اور امامت تو وہ چیز ہے کہ جس میں اندازے کی غلطی بھی انسان کی آخرت کو تباہ کر دیتی مرجعیت میں اندازے کی غلطی آپ کی آخرت کو تباہ نہیں کرے گی آپ نے دیانتداری سے کوشش اور غلط مرجے تک پہنچ گئے آپ عند اللہ عذاب سے محفوظ و معمون لیکن امامت میں یہ نہیں چلتا اور ہر دور کے شیعوں امامت کے حوالے سے یہ مسئلہ پیش آیا چنانچہ 8ویں امام کی شہادت کے بعد بھی یہ مسئلہ اٹھا اور پھر ایک ضمنی بات وہ امام کہ جن کی شہادت مرکز سے دور ہوئی وہاں یہ مسئلہ زیادہ شدت سے اٹھتا تھا 7ویں امام بغداد کے قید خانے میں شہید کیے گئے
مرکز تشیع ہے مدینہ، یا پتہ نہیں چل رہا کہ ان کے بعد امام کون. آٹھویں امام توس یا مرو میں شہید کیے گئے، مرکز تشیع ہے مدینہ، یہاں پتہ نہیں چل رہا کہ ان کے بعد امام کون. تو بڑی پریشانیاں ہوتی تھی اس زمانے کے تشیع صاحبان ایمان کو. آٹھویں امام کی شہادت کے بعد بھی یہی ہوا کہ آٹھویں امام کی شہادت کے بعد تو بلکہ دوہرا غضب ہو گیا، کیونکہ آٹھویں امام کی اپنی زندگی میں نویں امام کو، جن کی آج ولادت کی تاریخ، جو امام آج اس دنیا میں آیا 10 رجب 195 ہجری، تو آٹھویں امام کے ہوتے ہوئے ان کے اپنے گھر، ان کے اپنے بھائیوں نے، ان کے بھائی کون ہوئے؟ ساتویں امام کے بیٹے. انہوں نے کہہ دیا کہ ہم اسے آٹھویں امام کا بیٹا مانتے ہی نہیں. اور ایک عجیب بات، آٹھویں امام کی والدہ جن کا تعلق افریقہ کے ملک سوڈان سے، جناب سبیکا، لیکن یہ تو ہوئی ان کی جغرافیائی نسبت، ان کا تعلق جناب ماریا قبطیہ کے خاندان سے، خاندان کے اعتبار سے ماریا کے خاندان سے، اور علاقے کے اعتبار سے سوڈان میں. ماریا کون؟ ماریا رسول خدا کی وہ کنیز کہ جب ان سے رسول کو ابراہیم نامی بیٹا ملا تو بے عین ہی یہی اعتراض ماریا پہ لگا کہ یہ بیٹا رسول کا بیٹا نہیں، اور انہی ماریا کی اولاد ہے. یہ خاتون سبیکا نام آٹھویں امام کے حرم میں داخل ہوئی اور ان کو اولاد ملی، اور ایسی اولاد جو امام تقی کہلائی، اور اعتراض یہ کیا گیا کہ ہم انہیں آٹھویں امام کا بیٹا نہیں مانتے. اور اسی لیے آٹھویں امام نے ایک مرتبہ یہ فرمایا تھا کہ میرا بیٹا مسیل عیسیٰ، یعنی جو جو اعتراضات عیسیٰ کے حوالے سے تاریخ میں آتے وہ میرے اس بیٹے پہ لگیں گے. عیسیٰ کے حوالے سے پہلا اعتراض یہ کہ یہ اتنا کم سن نبی کیسے بن سکتا، نوے امام پر یہی اعتراض، اتنا چھوٹا امام کیسے بن سکتا. عیسیٰ کے حوالے سے دوسرا اعتراض، ان کی ماں مریم، لقد جئتک شیئا فریا قرآن کہتا، کہ قوم کہہ رہی کہ اے مریم تمہیں گناہ والی چیز کو اٹھا کے لے آئیو، بے عین ہی یہی اعتراض جناب سبیکہ نوبیہ پر. تو وہ سارے واقعات کی مشابہت، تو نوے امام کی امامت ڈبل مسئلہ ہو گیا. ایک تو ویسے جو امام شہر سے باہر شہید ہو، اس کے بعد امام کون اس میں اعتراض، اور یہاں تو نو امام ہو کہ ان کے باپ کی موجودگی میں انہیں ان کا بیٹا ماننے سے ہی انکار کر دیا گیا. اگر کہ آٹھویں امام سختی کے ساتھ اس پروپیگنڈے کا مقابلہ کیا، مگر شک تو دلوں میں آ گیا، اور کیونکہ بات خاندان کی تھی تو امام نے اس مسئلے کو خاندان تک رکھا، لیکن باہر تو یہ بات پھیلتی چلی گئی اور لوگ اس لیے بھی سوچ میں پڑ گئے کہ یہ الزام یزید نہیں لگا رہا، یہ الزام ابو لہب نہیں لگا رہا، ارے یہ الزام تو آٹھویں امام کے اپنے بھائی لگا رہے ہیں، کچھ تو حقیقت ہوگی، کوئی تو بات ہوگی. اور پھر اسی حالت، اس سے پہلے کہ مسئلہ پورا صاف ہو، آٹھویں امام کو ہجرت کرنا پڑی، اور ایسی ہجرت جس کے بعد واپس بھی نہیں آئی، اور نوے امام کے پاس امامت آ گئی. لیکن عام شیعہ اب تک کنفیوز تھی، اس میں یہ واقعہ پیش آیا، مدینے سے 3 میل ایک جگہ ہے سریا، سوات کے ساتھ، سوات کے ساتھ لکھا اسی طرح جاتا جیسے آپ لاہور سریا لکھتے ہیں، مگر سوات کے ساتھ، یہ مدینے سے 3 میل کے فاصلے پر ساتویں امام کی ایک زمین تھی، ایک جائیداد، بڑی پرفضا، بہترین باغات، پانی کا انتظام، فصلیں. وہاں پر سارے کے سارے شیعہ دنیا کے نمائندے جمع ہوئے، مثلا ہر شہر سے وہاں کا ایک بزرگ آیا، قم سے بھی آئے، مشہد سے بھی آئے، مشہد تو نہیں خراسان، اسی طرح بغداد سے، اسی طریقے سے دمشق سے، جہاں جہاں شیعہ پھیلی. اور یہ جو کہ ساتویں امام کی جائیداد، تو ساتویں امام کا مکان اور ان کی اکثر اولادیں یہیں پہ رہتی ہیں. آپ کو معلوم کہ معصومین سب سے زیادہ زمان قید ساتویں امام کا، اور سب سے زیادہ اولاد بھی ساتویں امام کی ہے، 43 بیٹے اور بیٹیاں ساتویں امام کی اولاد میں، سادات موسوی، کثیر تعداد میں. خیر جس وقت یہ سب لوگ یہاں جمع ہوئے، اور بات یہ ہو رہی کہ امام کے گھرانے
کون سا شخص ایسا ہے جو اب جانشین بنا ہوگا اپنے آٹھویں امام کا؟ تو بہت ہی مقدس عبداللہ ابن موسیٰ، موسیٰ اس لیے کہ ساتویں امام کا نام عبداللہ، یہ آٹھویں امام کے بھائی اور بہت ہی صغیر، ماتھے پہ پیشانی پر سجدے کا نشان، یہ آئے اور آ کے بیٹھے اور اس جگہ جا کے بیٹھے کہ جہاں امام بیٹھا کرتے تھے، زبان سے کچھ کہا نہیں لیکن نشست وہی اختیار کی جہاں ساتویں امام اور آٹھویں امام بیٹھتے تھے، اور پھر لوگوں سے بات بھی وہی، سوال کرو اگر تمہارے پاس کوئی تمہارا مسئلہ، وہی انداز اور اسٹائل۔ اب لوگوں نے سوال شروع کیا، مگر کچھ لوگوں کے پاس چھٹے امام کی ایک حدیث، ان کے کان کھڑے ہو گئے۔ چھٹے امام کا ایک فرمان ہے کہ حسن اور حسین کے بعد اب خدا امامت کو دو بھائیوں میں کبھی نہیں رکھیں گے، یہ فرمان چھٹے امام کا تھا۔ آج کل چون ہمیں ان فرامین کی ضرورت نہیں، اس لیے ضرورت نہیں کہ اب اس کا محل ختم ہو گئے، جیسے زکات کے مسئلے، کرنسی نوٹ پہ زکات نہیں ہے، سکے پہ زکات، چنانچہ وہ مسائل بیان نہیں ہوتے، لوگ اس پہ ذرا جسبوز ہوتے ہیں اور گھبراتے ہیں۔ یہ تو پھر بھی فرعی مسئلہ، عقائد کے مسئلے میں جس چیز کی آج ضرورت نہیں وہ بیان نہیں کی جاتی، لیکن اس وقت ضرورت، کیونکہ ابھی سلسلہ امامت نامکمل۔ تو وہ لوگ جو چھٹے امام کا یہ فرمان سنے تھے کہ خدا حسن اور حسین کے بعد اب دو بھائیوں میں امامت کو نہیں رکھا، انہوں نے تو پہلے ہی فی الفور فیصلہ کر دیا کہ یہ موسیٰ کے بیٹے عبداللہ اب یہ امام نہیں ہو سکتے، کیونکہ جب موسیٰ کا ایک بیٹا علی رضا امام ہو چکا تو اس کا بھائی امام نہیں ہو سکتا، ان کے اعتبار سے چیپٹر کلوز۔ لیکن ہر حدیث ہر آدمی نے اس وقت بھی نہیں سنی، باقی لوگ متوجہ ہوئے اور کسی نے ایک سوال ایسا کر لیا کہ اگر اس درس میں بچے نہ ہوتے تو میں یہ تفصیلی سوال پڑھ کے بھی سناتا۔ خیر، کسی جانور کے ساتھ فعل حرام کرنے سے متعلق ایک سوال تھا، اور ایک بار یہ سوال ہوا اور ادھر موسیٰ کے بیٹے عبداللہ نے، یعنی ساتویں امام کے بیٹے عبداللہ، اس کا ایک جواب دیا۔ جیسے ہی جواب دیا، مکان کا اندر کا دروازہ کھلا اور آٹھ سال کی عمر، آٹھ سال، میرے نوے امام باہر اور جلال کے عالم میں باہر، اور آتے ہی اپنے چچا کے دامن کو پکڑا۔ اچھا، تاریخ معصومین، بھتیجے کا آ کر اپنے چچا کا دامن پکڑنا، یہ بھی دو دفعہ، پہلا اس وقت اور دوسرا جب گیارہویں امام کی شہادت پر ان کے بھائی جعفر طواب ان کی نماز جنازہ پڑھانے کھڑے ہوئے، تو ایک مرتبہ پردہ ہٹا اور بارہویں امام نے آ کے چچا کو دامن سے پکڑ کے کھینچا کہ یہ جگہ آپ کی نہیں ہے، یہ میری۔ یہاں بھی نوے امامات، لیکن بڑے جلال کے عالم میں آ، اور ایک مرتبہ کھڑے ہو کر کہا کہ اے چچا، اتق اللہ، اللہ سے ڈریے، آپ کو قیامت کے دن جواب دینا پڑے گا، جس منصب کے آپ اہل نہیں اس پہ آ کے بیٹھے گی، اور جس سوال کا آپ کے پاس علم نہیں اس کا آپ نے جواب کیوں دیا؟ اب اس کے پہلے حصے کا تعلق ہم سے نہیں، دوسرے حصے کا تعلق ہم سے، کہ جس سوال کا آپ کے پاس علم نہیں، کیا ضروری کہ آدمی ہر مسئلے پہ اپنی زبان کھولے، چاہے معلوم ہو چاہے معلوم نہ ہو؟ ایک مرتبہ میرا نوا امام، اور اس حوالے سے ایک جملہ اور سن لی، کہ یہ نوے امام کا دنیا تشیع کے سامنے بطور امامت پہلا دن، میں اکثر اپنی مجالس اور محافل میں اس ایک بات کا بھی خیال کرتا ہوں کہ جب بھی کوئی نیا حکمران آتا تو اپنی پہلی تقریر، اپنی ایک پالیسی دیتا، تو ہر امام نے اپنی امامت کے پہلے دن کیا کہا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ اکثر اس موضوع پہ میں نے بات کی۔ اب یہاں پر میرا نوا امام میرے چوتھے امام سے مل گئے، چوتھے امام اپنی امامت کا پہلا دن اور پہلا اعلان مسئلہ شرعی کے ذریعے کیا، وہ بھی امہ حجاب ساقط۔ نوا امام آج پہلی مرتبہ امام بننے کے بعد عوام کے سامنے آ رہا اور امامت کا آغاز اس سے ہو رہا کہ خبردار، جو منصب تمہارا نہیں ہے اس پہ جا کے نہ بیٹھو۔ اور یہ بہت اہم جملہ، آج بھی امام نہیں ہے اپنے آپ کو امام کو، نبی نہیں ہے اپنے آپ کو نبی کو، مرجع نہیں ہے اپنے آپ کو مرجع کو، مجتہد نہیں ہو اپنے آپ کو مجتہد کو، وکالت مطلقہ کے اختیارات نہیں رکھتے اپنے آپ کو وکیل مطلق کو۔ غرض یہ کہ جملہ وہیں سے چل رہا کہ اے چچا، اللہ سے ڈریے، جو منصب آپ کا نہیں ہے اس منصب پہ آ کے آپ بیٹھے گے۔
اور دوسرا وہ جملہ یہ بھی ہمارے معاشرے میں کہ اے چچا جس کا علم نہیں کیا اس کا جواب دینا ضروری؟ آپ کے پاس جب اس مسئلے کی معلومات نہیں تو فقط اس لیے کہ پبلک کے سامنے میری عزت باقی رہے، یہ پہلا جملہ امامت کے بعد پہلا ڈکلریشن، یہ دو چیزیں، جو منصب آپ کا نہیں ہے کبھی اس کا دعویٰ نہ کیجیے۔ اور اچھا، انہوں نے دعویٰ نہیں کیا، ایک بات اور یاد رکھیے، دعویٰ نہیں کیا، امپریشن دیا، دو الگ باتیں۔ ایک آدمی اپنی زبان سے کہے کہ میں مجتہد ہوں، اور ایک زبان سے نہ کہے لیکن اس انداز سے کام کرے کہ سامنے والی پبلک کو امپریشن ملے کہ یہ مجتہد ہے۔ چنانچہ مثلاً یہ کہے کہ میں حوزہ علمیہ کا مؤسس، حوزہ کہتے ہیں جو مرجع چلاتا، اب یہ امپریشن، اس میں زبان سے کوئی بات نہیں ہوئی۔ اسی طریقے سے انسان فتوے دینا شروع کرے، اجتہاد نہیں، تو اب یہاں موسیٰ کے بیٹے عبداللہ کبھی بھی نہیں کہا میں امام ہوں، مگر بیٹھے اس جگہ پر اور زبان اس طرح سے کھول لی تو نوا امام۔ پہلا دن امامت کا دو چیزوں کا اعلان کر رہا ہوں۔ اور اس کے بعد عبداللہ کے بیٹے موسیٰ، چچا، سگے چچا ہیں اور بڑے چچا، عمر کا فرق یعنی تقریباً یہ 8 سال تو وہ کم سے کم 60 یا 70 سال، عمر کا فرق۔ لیکن جب حق کی بات آتی تو اس میں یہ فرق نہیں دیکھا جاتا۔ ایک مرتبہ انہوں نے پلٹ کے صفائی پیش کی، کبھی صفائی بھی آدمی پیش کرتا، کہا کہ اے بھتیجے تم تو تھے بھی نہیں جب میں نے اپنے بھائی سے جو امام برحق یہی مسئلہ پوچھا تھا، اور اس نے مجھے وہی جواب دیا جو میں نے اس کو دیا۔ اب اپنے غلط جواب کے لیے اس آدمی کی پناہ تلاش کی جو اس وقت جواب دے نہیں سکتا، 8ویں امام کا نام لیا۔ اب یہاں کہاں سے 8ویں امام آئے کہ یہ ثابت ہو جائے کہ یہ جھوٹ بات کر رہے کہ سچ بات کر رہے؟ کہا میں نے تو خود اپنے 8ویں امام سے یہ مسئلہ پوچھا تھا، یعنی ان کے بھائی 8ویں امام، انہوں نے یہ جواب دیا۔ اور کوئی شخص ہو چپ ہو جائے، لیکن جو کہ نوا امام اور امام ان چیزوں کے بارے میں غیب کا علم رکھتا، کہا چچا اگرچہ میں اس وقت پیدا نہیں ہوا تھا لیکن مجھے یہ بھی معلوم کہ آپ نے کیا مسئلہ پوچھا تھا، اور یہ بھی معلوم کہ میرے بابا نے کیا جواب دیا۔ یہ نوا امام امامت کے پہلے دن کا آغاز ایک معجزے سے کر رہا، مجھے معلوم کہ میرے بابا سے کیا سوال پوچھا گیا اور انہوں نے کیا جواب دیا۔ یقیناً میرے بابا وہی جواب دیا جو آپ نے دیا، پھر تو بات ختم ہو۔ میرے بابا نے وہی جواب دیا جو آپ نے دیا، جواب بالکل صحیح مگر سوال الگ تھا۔ اسی جب کبھی بھی کوئی شخص آ کے کہتا کہ ہم نے فلاں مجتہد سے پوچھا، انہوں نے کہا یہ چیز جائز، تو اور میرے پاس تحریر، ہم یہی کہتے ہیں جواب نہیں دکھائیے، پہلے سوال دکھائیے آپ نے پوچھا کیا۔ جواب تو ایک جیسا ہو سکتا، دار و مدار آپ کے سوال پر۔ نوے امام کا جملہ سنے، یہی پہ بات ختم، یعنی اب مسائل کا بیان۔ ڈکلریشن آ گیا امامت کا پہلے دن، جسے غالباً فوجی زبان میں کہا جاتا ہے آرڈر آف دا ڈے۔ ہر چیف آف اسٹاف جس دن آتا پہلے دن ایک حکم جاری کرتا ہے، فرمان امروز، نوے امام کا فرمان، منصب نہ ہو دعویٰ نہ کرنا، علم نہ ہو کبھی جواب نہ دینا۔ اور جب کہا کہ یہ سوال تو میں تیرے بابا سے پوچھ چکا ہوں اور تو اس وقت پیدا بھی نہیں ہوا تھا، تو نوے امام کا اطمینان دیکھی، یہ امامت کی شان، کہا آپ نے صحیح کہا، میرے بابا نے جواب وہی دیا جو آپ نے دیا۔ بس مجبوری ایسی کہ اس قسم کے واقعات کھل کے مجالس اور درس میں بیان نہیں ہو سکتے، اس کے لیے آپ کو کتابیں پڑھنا پڑے گی، کیونکہ بچے، بچیاں، مرد، عورتیں سب ہوتے۔ کہا کہ جواب ایک ہے، سوال الگ، آپ سے سوال پوچھا گیا جانور کے ساتھ اگر کوئی وہ ظلم کرے، اور میرے بابا سے سوال پوچھا گیا کہ اگر کوئی قبر کھود کر کسی عورت کی میت کو نکالے اور ظلم کرے۔ الگ الگ سوال، جانور کا سوال الگ اور مومنہ عورت کا سوال الگ۔ جواب جو آپ نے دیا میرے بابا نے میت کے لیے دیا تھا، جانور کے لیے نہیں دیا تھا۔ ایک مرتبہ عبداللہ ابن موسیٰ اتنے نادم کہ واپس چلے گئے پردے کے پیچھے، اور گویا اس سارے تشیعوں کے نمائندہ مجمع کو نوے امام کے حوالے کر گئے، لیکن خیر وہ تو واپس چلے گئے۔ ہمارے ہاں ایسے ڈھڑائی والے بھی ہیں کہ غلط دعوے کرتے ہیں اور اس کے بعد اس پہ اڑ جاتے ہیں، اور اگر کوئی ان کو ان کی غلطی بتائے تو سامنے والے کو دھمکیاں ملتی ہیں۔ عبداللہ ابن موسیٰ نے کوئی دھمکی نہیں دی، شرمندگی کے ساتھ چلے گئے۔ اس اعتبار سے ہمیں پھر بھی یہ غنیمت لگی، مگر نوے امام کا جملہ یاد رکھیے، علم کے بغیر بولنے کی ضرورت نہیں، اور فقط اس لیے کہ تم نے کسی عالم سے ایک مسئلہ سنا ہوا، یہ نہ سمجھنا
کہ دوسرا مسئلہ بھی ایسا ہی ہوگا. اب انہوں نے کیا کیا, میت کے مسئلے کو گھوڑے کا مسئلہ بنا دیا جانور کی, جو غلطی ہمارے آج بھی ہوتی. سونے پہ زکات ہے کا پیپر کرنسی پہ بھی ہونا چاہیے, وہ الگ یہ الگ. مگر آج تشیعوں کا ایک بہت بڑا طبقہ اس مسئلے سے غیر مطمئن کہ یہ کیا فتویٰ ہے کہ کرنسی کے اوپر زکات نہیں ہوتی, اور دلیل کیا لاتے ہیں بھائی آپ کرنسی پہ زکات کو واجب سمجھ رہے ہیں, دلیل کیا؟ کوئی آیت قرآن پڑھ نہیں سکتے, سمجھنا تو دور کی بات. یہ جھگڑا وہ کرتے جو قرآن ان سے پڑھوائیے تو سیر تبر پیش صحیح نہیں لگا سکتے, اور جھگڑا کرتے نہیں آیت تو نہیں, کوئی روایت روایت نہیں. پھر کیوں آخر آپ اچھلے جا رہے ہیں کہ کاغذ کے اوپر بھی زکات ہونی چاہیے؟ کیا اس لیے کہ سکے پہ زکات؟ یہ وہی غلطی جو جھوٹے دعوے دار امامت نے کی. دو الگ الگ مسئلے, کاغذ الگ چیز اور کرنسی الگ چیز. آپ لوگوں کے سامنے زبان کھولنا ہی جسارت, کس مسئلے؟ فقہ کے مسئلے میں نہیں بلکہ اکنامی کے مسئلے. آپ میں سے ہر ایک کا شعبہ یہی. آپ تو پیدا ہی ہوتے ہیں اس ماحول کے اندر کہ جہاں روپیہ پیسہ روکڑا بزنس کمرشل ٹریڈنگ یہ سب ہوتا, لیکن پھر آپ کے علم میں ہوگا کہ پیپر کرنسی کوئی زیادہ پرانی چیز نہیں. صحیح مانو اسی 20ویں صدی کے شروع میں جو ابھی حال ہی ٹائمز نے اپنا ایک خصوصی ایڈیشن نکالا تھا کہ 20ویں صدی کا شروع کیا ہے اور آخر کیا, تو کرنسی کے حوالے سے اس میں ایک سیکشن تھا. اب نہ میری انگلش, نہ میں انگلش سمجھ سکتا ہوں, اور نہ اکنامکس, دونوں چیزیں مجھے نہیں آتی. اور مسئلہ ہی نہیں دونوں چیزوں کا, انگریزی میں اکنامکس کا مسئلہ لکھا ہوا تھا, لیکن تھوڑا بہت جو کسی نے سمجھایا وہ یہ تھا کہ 20ویں صدی کا آغاز پیپر کرنسی سے ہوا اور اس کا اختتام پیپر کرنسی کی موت پر ہوا. اب پلاسٹک کرنسی چلے گی, اور یہ بھی ایک تجربہ, یہ کریڈٹ کارڈ اور مختلف کارڈ کا, کہ پیپر کرنسی سے یہ صدی شروع ہوئی اور اس صدی نے اپنے سامنے پیپر کرنسی کے سارے نظام کو ختم ہوتے دیکھا. جیسے پولیٹیکل مسائل کی ہیڈنگ میں انہوں نے کمیونزم کے لیے یہی جملہ لکھا کہ یہ 20ویں صدی وہ جس نے کمیونزم کو عروج پاتے بھی دیکھا اور کمیونزم کو مرتے بھی دیکھا. ساری چیز یہیں شروع ہوئی یہیں ختم ہو گئی. جب اکنامک کا حصہ آتا اس میں کرنسی کے بارے میں یہ لکھتے ہیں کہ دنیا کا یہ تجربہ ناکام ہو گیا اور اب کرنسی کا سسٹم بدل رہا اور 21ویں صدی نمودار ہو پلاسٹک کرنسی کے تصور کے ساتھ پیپر کرنسی چلی گئی. تو یہ بہت نئی چیز اور تجرباتی مرحلہ. اور ایک بات دنیا میں کہیں کہیں یہ آواز بلند ہو رہی کہ کرنسی کا یہ سارا سسٹم ناکام اور ساری دنیا کی اکنامکس کو تباہ کر رہا, واپس وہی پرانا سسٹم آ جائے کہ سکے کی ویلیو کا اندازہ اس بات سے کیا جائے اس میں کتنا سونا. بس تو یہ کہنا کہ اسلام کے اندر جو سکے کے زکات کا حکم آج ساری دنیا اس کو چھوڑ دی اور اب یہ نظام نہیں آئے گا, یہ لا علمی اور جہالت کا نتیجہ. مگر کون سی جہالت؟ آدھی جہالت, جن کو نہ اکنامکس کا پتا اور نہ شریعت کا پتا اور دونوں پہ ایک ساتھ بولنے کو تیار, ان کی یہ غلطی. یہ ایک تجربہ ہے پیپر کرنسی جو فیل. اب پلاسٹک کرنسی یورپ میں تو ہر جگہ, کسی کی جیب میں آپ کو پیپر کرنسی یورپ میں نہیں ملے سوائے ہم جیسے لوگوں کے کہ جن کو پتہ ہی نہیں کہ وہاں کا نظام کیا. اور پلاسٹک کرنسی کے بارے میں بھی لکھا, ایک تجربہ ہے, ایک جوا کھیلا جا رہا, اب دیکھیں اس کا کیا نتیجہ نکلتا. تو کوئی تعجب نہیں ایک مرتبہ گھوم 100-150 سال کے بعد دوبارہ وہ سکے کا نظام آ جائے, لیکن وہ نظام آئے کہ نہ آئے یہ بحث خود یہ بتا رہی کہ سکے والی کرنسی کے اثرات معاشرے میں کچھ اور ہوتے ہیں اور نوٹ کے اثرات معاشرے میں کچھ اور ہوتے ہیں. یہ ساری اکنامیکل خرابیاں خصوصاً انفلیشن یا افراط زر اس کی ذمہ داری پیپر کرنسی میں ڈالی جا رہی. جس ملک کا دل چاہتا ہے دھڑا دھڑ نوٹ چھاپ لیتا, اگر سونے کے بنے ہوئے سکے ہو یہ کبھی بھی کنٹرول سے باہر نہیں ہوگا. آج خود اب میں یہ نہیں کہہ رہا پھر دوہرا کہ دوبارہ یہ سکہ آئے گا کہ نہیں آئے گا, لیکن آج یہ بحث بتا رہی کہ پیپر کرنسی اور سکے میں ضرور کوئی فرق ہے, دونوں الگ الگ چیزیں. یہی شریعت مطہرہ کہہ رہی ہے الگ چیزیں, اور ایک کا مسئلہ دوسرے پہ نہیں جائے. ایک اور بات سن لیجیے, ایک اور بات, اور وہ یہی بحث نماز جمعہ میں چھیڑ دی جاتی ہے. میں بات کیا کر رہا تھا نوے امام کی سیرت کا جملہ, اور وہ کیا جملہ ہے سیرت امام نحو کہ بغیر علم کے بولو نہیں, اور خصوصاً
ایک مسئلہ اگر تم نے امام سے بھی سنا، سگا بھائی اپنے سگے بھائی سے مسئلہ سنتا ہے جو امام سے، تب بھی وہ مسئلے کا مورد الگ، اس کو ہر جگہ نہ پھیلاؤ۔ چنانچہ میں نے مثال زکات کی، اب آئیے مثال نماز جمعہ کی۔ مگر نماز جمعہ کی مثال الگ سے کیوں؟ اپنا موضوع شروع کر، اس موضوع کے بیچ میں جہاں لفظ جمعہ رہا وہاں پہ یہ مثال کیوں نہ دو؟ خلاصہ یہ نکلا کہ ہمارے نوے امام نے ارشاد فرمایا کہ میری امامت کا آغاز اس حقیقت سے ہے کہ مسئلہ جب پوچھنا ہے جاننے والے سے پوچھ، اور اندازوں سے کبھی کام نہ چلاؤ۔ چنانچہ ہم ایک مرتبہ رجوع کرتے ہیں اپنے ان ذویل احترام مراجع کرام کی طرف۔ آیت اللہ روحانی اور آیت اللہ سیستانی کی تقلید عام ہے، اور اکثر امام خمینی کے مقلد آیت اللہ خامنائی پر کی اجازت سے امام خمینی پر باقی۔ چنانچہ آج باقاعدہ طریقے سے مسائل کا آغاز ان تین مراجع کے فتوے کی روشنی میں۔ لیکن اب یہ لیکن لوگوں کو بہت ڈرا دیتا، کہ لیکن آتا ہے اور پورا موضوع ختم ہو جاتا ہے۔ نہیں، یہ والا لیکن موضوع کو ختم کرنے کا نہیں، یہ صرف ایک تمہیدی اعلان۔ لیکن آیت اللہ سیستانی کے مقلد سوائے ان بچوں کے جنہوں نے آغائے خوئی کی موت کے بعد اوج سنبھالا، بالغ نہیں اوج سنبھالا، ان کو چھوڑ آغائے سیستانی کا ہر مقلد مجبور ہے مرحوم مرجع پر باقی رہنے پر۔ اور اسی حوالے سے ایک بات، فقہی بات شروع ہو گئے مسائل۔